ہماری مرضی ہے ہم جس کی حکومت لائیں گے ہم جس کی حکومت بنائیں گے ہماری مرضی ہے ہم جو نتیجہ مرتب کریں گے اور فضل الرحمن کے بارے میں یہ کہنا جی کہ تو وہ تو آپ نے شکست کے جو. میں پہلے کیوں نہیں لڑا ہوں جو. میں نویں میں ہارا ہوں میں نے ایسے شور بچایا میں ستانوے میں ہارا ہوں میں نے شور بچایا میں ڈی خان سے ہارا میں بنو سے جیت گیا یہ ساری باتیں جو میں نے پارلیمنٹ میں کی دیکھیے جب میں پارلیمنٹ میں ایک بات کرتا ہوں میں حکومت کا حصہ نہیں ہوں جی میں نے بات کر لی ہے پارلیمنٹ میں جی میں نے ایک مسئلے کی نشاندہی کی بے باقی کے ساتھ کی پورے اپنی تحقیق کے ساتھ کی اور حالات کو زمینی حقائق کو بالکل سمجھ کر کی ان کو نوٹس لینا چاہیے تھا نا کہ بھائی صلی نے یہ بات کیوں کی ہے انہوں نے تو لوگ تلاش کی کہ جس طرح ٹی وی پہ آیا اور مجھے رد کریں یہ کیا کہہ دیا یہ کیا کہہ دیا یہ کیا کہہ دیا اس سے معاملات حل ہوتے ہیں اب جو میں نے کہا تھا واقعات اس کی تائید کر رہے ہیں تمہاری تردیدوں کی تائید کر رہے ہیں حضرت میں جانتا ہوں میں جب بات کرتا ہوں میں جن لوگوں سے باتیں لیتا ہوں جن لوگوں سے میں سنتا ہوں یہ ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں اور پھر وہی لوگ تردید کے لیے ٹی وی پہ آتے ہیں وہی لوگ یہ بھی ذرا ذرا سمجھنے کی کوشش کریں جو مجھے خود برکت روتے ہیں میرے سامنے کہ مولانا یہ صورتحال ہے ہماری ہم کیا کریں پھر جب یہ سارے حقائق انہی کی طرف سے مجھے معلوم ہوتی ہیں اور پھر میں اس کو پبلک پہ لاتا ہوں وہ نہیں لا سکتے بیچارے. وہ فورم پر بھی بیٹھ کر بات نہیں کر سکتے جی پھر انہی لوگوں کو ٹھیک پہلا کہا جاتا ہے کہ مولانا صاحب کی دی کرو تو ایک میں نے کہا کہ اگر میں یہ بیان دے تو یہ آپ نے مجھے کہیں صاحب پھر کیا کرو گے میرا تو یہ خیال ہے جی کہ باقی سارے ایک طرف ہر ہر ایک اپنی ذمہ داری ہے عمران خان کے بھی بڑا ایک فالو اپ ہے ملک کے اندر وہ بھی ایک پارٹی ہے محمود خان بھی ہے چاہے پارٹی کی طاقت کمزور ہے لیکن بہرحال ایک فکر ہے مینگل صاحب ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے عبد المالک صاحب ہیں اسمن یار ولی خان ہیں پاو خان ہیں یہ سب سیاسی دماغ ہیں یہ سیاسی لحاظ سے سوچتے ہیں اور ان شخصیات کی اپنی ایک اہمیت ہے لیکن اس میں جو سب سے بڑا رول اس وقت بن سکتا ہے وہ خود میاں نواز شریف صاحب کا ذاتی بن سکتا ہے کہ وہ خود اٹھے نوٹس لینس ہوگا بات کرنے والے پر جس نے میرے بارے میں اس قسم کی سوچ ظاہر کی ہوئی میں ڈر اسماعیل خان میں پہلے نہیں ہارا ہوں کبھی میں نوے میں نہیں ہارا ہوں میں ترانوے میں نہیں ہارا ہوں تو کیا میں نے اپنے مدد مقابل کے بارے میں کوئی ایسا موقف لیا ہے کیا میں نے اسلام دو آزار انیس سو ستانوے میں جو تو تھرڈ مجارٹی آئی تھی اس میں بھی رائے تو تھی لیکن ایسی صورتحال نہیں پیدا ہوئی حضرت ان لوگوں نے بالکل یہ کہنا کہ فلاں ہار گیا ہے تو اس لیے وہ چیخ رہا ہے بابا یہ چیزیں نہیں چلیں گی جی ان چیزوں سے تم فضا بنا سکو گے وہ خدا ہم اوپر بیٹھ کر کھڑے ہو کر تمہیں بتائیں گے کہ یہ تم چوری کر رہے ہو یہ تم میری سیٹ چھین رہے ہو تو میں بتاؤں گا کہ جمعیت علماء اسلام کی کتنی سیٹیں کس صوبے میں چھینی گئیں مجھے حساب چاہیے اور وہ انکار نہیں کر سکیں گے میں اس حد تک ثبوت رکھتا ہوں جی میں نے کبھی شو مچایا اس قسم کی چیزیں جو ہیں اس قسم کو شور مچانا یہ اپنی چوری کو چھپانے کی کوشش نہ کریں جی چوری نہیں کی ڈاکے ڈالے ہیں انہوں نے ڈاکہ دن دہارے ڈالا جاتا ہے اور ہم ان کے دن دہارے ڈاکوں کے جو ہیں شاہد ہیں ہلکا مجھے معلوم ہے ان کی ایجنسیوں کو معلوم ہے چوراہے پہ کھڑے ہو کر آپ گزر رہے ہیں میں گزر رہا ہوں تیسرا گزر رہا ہے کس کو ووٹ دینا ہے کس کی پوزیشن اچھی ہے پھر شام کو رپورٹ بنا دیتے ہیں جی یہ پتہ تو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے جی یہ پتہ تو میری پارٹی کو ہے کہ کس گاؤں میں کتنا ووٹ ہے میرے حق میں کتنے لوگ ہیں میرے مخالف کتنے ہیں کون سی برادری میرے حق میں جا رہی ہے کون سی میرے خلاف جا رہی ہے ایک ایک گاؤں کی پوزیشن ہمیں معلوم ہوتی ہے جو. ہمیں الیکشن سے پت... پہلے پتہ چل جاتا ہے اور پبلک جب کاغذات داخل ہو جاتے ہیں دس امیدوار ہوتے ہیں جب میدان میں نکلتے ہیں ایک ہفتے کے اندر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ مقابلہ دو آدمی کے بیچ میں پندرہ فراہم کے بیچ میں عوامی رائے جو ہے وہ ایک لمحے میں پتہ چل جاتا ہے حضرت ہم بازار سے گزرتے ہیں ہم دکان کے اندر دیکھتے ہیں ہم چہرے سے بھانپ لیتے ہیں کہ یہ دکاندار جو ہے مجھے ووٹ نہیں دے رہا ہے بولتا بھی نہیں ہے سلام بھی ڈالیتا ہے جی. تو جو رپورٹ ہمارے پاس ہوتی ہے اور حلقے کی جو حقیقت ہم پہ واضح ہوتی ہے اور طاقت کے توازن کو جس طرح ہم بہتر تو, تو پتہ ہی نہیں ہوتا جی لیکن چونکہ وہ ایجنسی ایجنسی ہے ہے یہ, ایجنسی کی رپورٹ, یہ ایجنسی کی رپورٹ ہماری رپورٹ یہ ہے ہماری رپورٹ یہ ہے تمہاری رپورٹ نہیں ہے تمہاری رپورٹ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ تم نے دھاندھی کا یہ پروگرام بنایا ہوا ہے بس اسی طرح کوئی حیثیت نہیں ہے ان چیزوں پہ ہمیں ایک لمحے کے لیے ہم پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے اور وقت گزارنے سے کچھ نہیں بنتا یہ دفع الوقتی جو ہے یہ کب تک چلے گی جو سوال آپ کر رہے ہیں جو سوال آپ کر رہے ہیں الحمدللہ یہ کیپیبلٹی خود ہمارے اندر موجود ہے میں نے اپنی سے اپنی پارٹی کو سامنے رکھتے ہیں بنانی ہے اور مؤثر بنانی ہے ایسا نہیں ہے کہ میں, میں کسی سیاسی جماعت کو بھی اگر نہ بٹھاؤں اور خود فیصلے کر لوں تو مجھے اپنی جماعت کے ایک نشست کا انتظار ہے بس ان شاء اللہ جیسے مجھے صرف ایک پارٹی کے اجلاس کی ضرورت ہے جو علیہ نے بلا لیا ہے اس کو جی. اور وہ پالیسی فیصلہ کرے گی اس کے بعد ہم ان شاء اللہ اپنے اقدامات عملی کا اعلان کر دیں گے ہمارے اصل میں ہر پانچ سال کے بعد رکن سازی ہوتی ہے جی. رکن سازی ہو گئی تنظیم سازی ہو گئی اس کے بعد ہمارے ادارے بن گئے جنرل کونسل بن گئی شورہ بن گئی عاملہ بن گئی تو ان کے پہلے اجلاسات ہوں گے اب جی تو ظاہر ہے کہ جو بھی ہم نے آگل اقدامات کرنے ہیں ان کے ہم نے فیصلے وہاں سے لے لے ہیں تو وہاں تک تھوڑا ہمیں ادھر پہنچنے گئے ہیں اگر زندہ رہے تو <laughs> انشاءاللہ رابطے تو چل رہے ہیں رابطے کیوں چلتے ہیں رابطے دن رات چلتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں آ لیکن رابطے ہم پہ اثر نہیں کرتے راستے رابطے ہم پہ اثر نہیں کرتے جی ہاں معقول بات آتی ہے بسم اللہ نہیں آتی تھی جب مہربانی جی ٹھیک ہے یہ جو آپ لوگوں نے بنا لیا ہے نا یہ ہمارے میڈیا کے اندر بھی وہ رابطہ ہو گیا وہ فلان کے ساتھ ملاقات ہو گئی حضرت خفیہ ملاقات ان کی ضرورت ہے میری ضرورت نہیں ہے میرے ساتھ پہ آ بیٹھ کر بات کریں مجھے کوئی پرواہ نہیں اس بات کی لیکن ایک فریق بھی اگر کہتا ہے کہ آپ نے اس کو راز رکھنا ہے تو دوسرے پر واجب ہو جاتا ہے کہ وہ راز رکھے شریعت کا مسئلہ یہی ہے کہ اگر ایک فریق بھی کہہ دے کہ بھائی یہ بات میرے اور آپ کے بیچ میں ہے تو دوسرے پر لازم ہے کہ وہ اس کو خفیہ رکھے شریعت کا یہ حکم میڈیا کے اصولوں سے بالکل متصادم ہے یہ میڈیا متصادم ہے شریعت کے ساتھ لیکن یہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ ہمیں کوئی متاثر کر سکتا ہے یا ایک ملاقات ہو جائے تو بس پھر میں چاہوں او بس انشاءاللہ کام بن گیا نہیں بات جو بھی کرے گا سیاستدان کرے گا جرنیل کرے گا کوئی بڑا کرے گا چھوٹا کرے گا اصول پر برابر ہوگی تو ان شاء اللہ کوئی تو ہو نہ ملک میں جو اس یار کو زندہ رکھ سکے برقرار رکھ سکے یار یہ ظاہر ہے جی کہ جی جی یہی یہی سوچ ہو سکتی ہے کیونکہ دیکھیے ہم الیکشن لڑتے ہیں یہ تو خیر چلو ابھی ہم تحریک کی بات کریں گے یا ہم پبلک کو لانے کی بات کریں گے یہ اپنی جگہ پر لیکن بہرحال الیکشن تو ہم لڑتے ہیں ہمارا عوام سے رابطہ توڑنا صبح و شام آج آپ پہ حملہ ہو رہا ہے آج آپ پہ حملہ ہو رہا ہے یہ تھرڈ لیٹر ہے یہ بھائی ہماری اطلاعات ہیں بخدا کے لیے آپ نے کمپین پہ نہیں نکلنا آپ نے جلسہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا یہ چیزیں ہمارے مشاہدے میں الیکشن کے دوران تو ہیں تو پھر یہ اگر ہتھیار ہے اور اگر ہم کہیں جاتے ہیں تو پہلے طالبان آتے ہیں وہ وہاں فائرنگ کرتے ہیں لاؤڈ سپیکروں پہ اعلان کرتے ہیں پھر اگلے دن فوج آتی ہے پھر وہ فائرنگ کرتے ہیں اور عوام میں خوف و حراس پیدا کر کے تاکہ وہ الیکشن میں ووٹ نہ ڈال سکیں جی اور ہم وہاں پر پبلک سے بات بھی نہ کر سکیں جی تو یہ ایک ہتھیار کے طور پر ہم پر احسان ڈالتے ہیں حضرت پھر ہم آپ کو نہ بتائیں پھر آئے تو ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے ہم تو آپ کی جان بچانے کے لیے سارا کچھ کر رہے ہیں بابا دونوں پہلو ہیں نا جی میں نہیں ہوں مطمئن آپ سے جی ابھی جو لیٹر مل رہے ہیں آپ اس کی ترکیب ٹھیک کر لیں حکومتی مداخلت سیاسی مداخلت یہ ان کا کیس ہے یہاں کے یا کسی اور کا کیس ہے جی یہ کس کا کیس ہو سکتا ہے جی. اب ہمیں جناب وہ خوف ہمارے دماغوں میں مسلط کر دیتے ہیں اور دیکھیے ہمارا ملک ہے یہ میں اس ملک کے اداروں کی اس کی انٹیلیجنسیاں کی کچھ صلاحیتوں کا قائل ہوں جی دشمن کے اندر بھی انگیجمنٹ کا نظام ان کے پاس موجود رہتا ہے جی. اور ایک کامیاب نظم مینجمنٹ ہے جی کہ دشمن کے اندر بھی آپ کا انگیجمنٹ کا نظام موجود ہو تو اس نظام کا فائدہ جو ہے وہ نام کسی اور کا ہوگا فیصلہ یہ کریں گے بالکل ٹھیک ہے پھر اس کے بعد نواز شریف اطمینان کے ساتھ بیٹھ جائیں بینفیشری ہے بک جائے گا اگر یہ بینیفیشری ہے کہ اس کا اقتدار بن گیا پنجاب میں اس کی حکومت بن گئی یا اگر اس یہ اس کو فائدہ کہتے ہیں تو پھر ملک کو جانے دو اس کا معنی یہ ہے کہ ملک پر کوئی پرواہ نہیں اس کی پنجاب ٹھنڈا پڑا ہوا ہے میرے سرزمین پہ آگ لگی ہوئی ہے ان کو پرواہی نہیں ہے پارلیمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اتنی بڑی پارلیمنٹ چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہنگامہ ہو رہا ہے کوئی بلوستان کی بات نہیں کر رہا کوئی کے پی کی بات نہیں کر رہا کوئی واقعات کی بات نہیں کر رہا تو اس کا معنی یہ ہے کہ پنجاب اور سندھ نے دو صوبوں کو اپنے حال میں چھوڑ دیا ہے نا پارلیمنٹ کی اکثر تو ان کے پاس ہے اور کوئی پاس نہیں کر رہا نہ حکومتی سائٹ سے بات ہو رہی ہے نہ پوزیشن سے بات ہو رہی ہے تو ملک کے ان حالات کو جس لیول پر نظر انداز کیا جا رہا ہے پارلیمنٹ کے لیول پر جس طرح نظر انداز کیا جا رہا ہے اس پارلیمنٹ پہ تنقید ہو رہی ہے کہ ان حالات پر تم کن باتوں پہ پاس کر رہے ہو ابھی ہم جائیں گے تقریر کریں گے صاحب یہ تو سپیچ جو ہے اس پہ بات کرنی ہے آپ اسے باہر نہ جائیں ہم نے ان کی فصاح و بلاغت کا تجزیہ کرنا ہے کہ یہ جملہ بہت خوبصورت کا ہے اور انہیں بات بڑے خوبصورت کی ہے یہ تو روایتی تقریر ہے ہم نے مسائل بات نہیں کرنی جی افرف آرمی خاموش ہے مکمل طور پر اب یہ سارے کام جو ہے ہمارے چھ سات اراکین نے کر رہے ہیں یہ پورا ایوان اور اس کی ذمہ داری کس طرف ہے جی اس طریقے سے ملک نہیں چلتے آ جس طرح یہ لوگ چلا رہے ہیں اور ہمارے اب حوصلے جواب دے رہے ہیں مایوسی اور امید مایوسی اور امید کی بات ہے نہ کریں ابھی سخت ناراضگی ہے اور ان ناراضگی کے ساتھ ہم ایسے لوگوں کے سامنے ساتھ ساتھ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن میں اتنا ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جو ایجنڈا میں لے کر گیا تھا وہ سٹیٹ کو اعتماد میں لے کر گیا تھا اور تمام پوائنٹس ان کے سامنے اور میرے سامنے واضح تھے اور سٹیٹ کی طرف سے گورنمنٹ کی طرف سے وزارت خارجہ میں ہمیں بریفنگ بھی دی گئی کہ کہاں کہاں پر معاملہ الجا ہوا ہے اور وہی ایجنڈا لے کر جب میں گیا اور اپنی کیپیسٹی میں گیا کیونکہ میں کوئی سرکار کی طرف سے نمائندہ نہیں تھا لیکن جب میں جانا چاہتا تھا تو میں نے کہا ملک کے لیے کوئی فائدہ اٹھاؤں وہاں سے اور کچھ چیزیں تھیں جو میرے نوٹس میں بھی تھیں کہ ان چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے جی ایک ہفتہ کی وہاں میری مصروفیت کے نتیجے میں میں بھی تھا میرے ساتھ اور علماء کرام تھے اچھا خاصا مقتدر علماء کا وفتہ اس میں وہ اس بات میں کامیاب ہو گئے کہ جو ایجنڈا ہم لے کر گئے تھے پوائنٹ ٹو پوائنٹ اس پر ہم اچیومنٹ ہم نے کی اور کچھ حاصل کر لیا وہاں سے مکمل مکمل ایجنڈا ہم پھر یہاں پر آئے پھر یہاں بڑا عالی رتبہ اجلاس جو ہوا اور جس پہ میں نے تمام بڑوں کے سامنے اس ساری صورتحال کے ایک ایک پوائنٹ کو واضح کیا جو پھر اس کے بعد میں نے ان کے سوالات سنے پھر ان کے سوالات کے میں نے جوابات دیے پھر اس کے بعد مجھے اپریشیٹ کیا پھر مجھ سے یہ بھی تقاضہ کیا کہ یہ تو بڑی اچھی باتیں ہو گئی ہیں اب اس کے لیے میکینزم کیا ہونا چاہیے تو میں نے ان سے کہا کہ میکینزم تو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاملہ ہے تو آپ لوگوں نے ان کے ساتھ بیٹھ کر طے کرنا ہے اگر کوئی مشکل آتی ہے تو وہاں بھی تعاون کرنے کا تیار اب چاہیے کیا تھا میرا ہزار اختلاف ہو جائے یا الیکشن کے مسئلے پر میرا اختلاف ہو گیا دوسرے سیاسی معاملات ہو گئے میں اپوزیشن میں بیٹھ گیا جو بھی میرا فیصلہ تھا حکومت کا تو فرض تھا نا کہ وہ جو ہم نے باتیں طے کی تھی اس کو ٹھیک فالو کریں اور ان سے کہیں کہ بھائی جو معاملات طے ہوئے تھے وہ تو اپنی جگہ پر ہیں آپ کی بھی کمیٹمنٹ ہے ہماری بھی کمیٹمنٹ ہے اب حالات اس وقت آج یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ جب ہم بات کریں گے ان سے انہوں نے یہ زیادتی کی انہوں نے یہ غلطی کی انہوں نے یہ خلاف وردی کی انہوں نے یہ غلط کیا کی. وہاں بات کریں گے انہوں نے کہا آپ کے لوگوں نے یہ غلط کیا آپ لوگوں نے یہ غلط کیا اس میں ہم بات کریں کیا ذمہ دار ریاستیں جو ہیں وہ اس طرح کے ایٹیچیوڈ کے ساتھ معاملات طے کرتی ہیں اب کتنے دنوں سے ہمارے سرحد بند ہے ہزاروں گاڑیاں رکی ہوئی ہیں ترکاریاں ہیں سبزیاں ہیں پھل ہیں سڑ رہے ہیں تباہ و برباد ہو گئے اور یہ بس بیٹھے ہم طاقتور ہیں اور ہم ہماری ایسی تیسی کر دیں گے یہ کوئی طریقہ ہے اسٹیٹ طرح سوچتے ہیں جی جیسے حالت جنگ حالت جنگ تو نہیں آئی نہ کوئی جنگ ڈکلیئر ہوئی ہے پاکستان نے تو افغانستان کو آج تک دشمن تک کبھی لفظ استعمال نہیں کیا برادر سال ملک کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں تمام ٹرمینالوجیز میں دشمن اگر کبھی ہم میں کہا ہوا ہے تو ہم نے انڈیا کو کہا ہوا ہے اب انڈیا کے ساتھ جنگ نہیں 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 جنگ اسے کہا نہیں ہے وہاں بھی میں گیا تھا دو ہزار تین میں پورا ایکتفاق خرائے وہاں سے لے کر آیا تھا کہ جنگ نہیں بات چیت بات چیت بات چیت, چیت. شملہ معاہدے کے تحت جامع مذاکرات جامع مذاکرات جامع مذاکرات جنگ اسے کہا نہیں ہے جی ایران آیا اس نے ہمارے علاقے میں حملہ کیا ہم نے جواب اور حملہ کیا اگلے روز ٹھیک ہے برابر ہو گیا معاملہ تیسرے دن دونوں بیٹھے اس کے بعد جو ان وفود آنے لگے یہاں پر ہمارے آئے ان کے ہمارے ان کے پاس گئے اس رویے کی ضرورت افغانستان کے ساتھ نہیں ہے کیا ٹھیک ہے وہاں ایک عارضی حکومت ہے لیکن دنیا معاملات تو کرتی ہے اس وقت شام میں بھی تو ایک عارضی حکومت ہے لیکن پوری دنیا کے ڈیولپمنٹ جا رہے ہیں ان سے مل رہے ہیں ان کو دعوت دے رہے ہیں ان سے بات چیت چل رہی ہے حکومت جو ہے وہ یا عارضی یا مستقل لیکن ملک تو اپنی جگہ ایک حقیقت ہے نا تو لوگ ملکوں کے ساتھ معاملات کرتے ہیں مجھے عراق کی حکومت سے اتفاق ہے یا نہیں ہے لیکن صدام نہیں ہے نا عراق تو ہے مجھے لیبیا کی حکومت سے اتفاق نہیں ہوگا لیکن قذافی نہیں ہے نا لیبیا تو ہے ملک تو ہے اب افغانستان جو ہے وہاں پر بھی اگرچہ عارضی حکومت ہے لیکن وہاں پر بھی ہم نے دنیا معاملات کر رہی ہے چائنہ ان کے ساتھ معاملات کر رہا ہے روس معاملات کر رہا ہے پڑوسی ممالک معاملات کر رہے ہیں عرب ممالک معاملات کر رہے ہیں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کاروبار اور تجارت ہو رہی ہے اور ہم نے پاکستان میں افغانستان کا سفارت خانہ ان کے حوالے کیا ہوا ہے افغانستان کے کونسل خانے ہم نے ان کے حوالے کیے ہوئے ہیں اس کا معنی ہے جیسے کہ ہم نے تسلیم کیا ہے جیسے کہ ہم نے ان کی قانونی حیثیت کو تسلیم کیا وجہ یہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ ڈیل کرنا جو ہے اس کے لیے تو گھر میں کھڑکی تلاش کرنی ہوگی کوئی راستہ تو بنانا ہوگا پل تو بنانا ہوگا تو یہ ساری چیزیں کرنے کے باوجود ہم معاملات کو کنٹرول نہیں کر سکتے اب ملک کے اندر جو ہے یہ دنیا آ گئی ہے اور اس کو کوئی نہ کنٹرول کر سکتا ہے اور ان کے لیے وہ وسیلے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ جن وسیلوں کے ذریعے اس کو کنٹرول کیا جا سکے حالانکہ وسیلے موجود ہیں ہو سکتا ہے اگر کوشش کی جائے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے